बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोफेसर अज़ीज़ुल्लाह गौरी। आज का टॉपिक बड़ा सेंसिटिव है और बल्कि इस वक्त ये टॉपिक हमारे माशरे का एक नासूर बन चुका है। हमारे माशरे में तलाक़ की शरह दिन ब दिन बढ़ती जा रही है और वो भी ज़्यादातर जो पढ़े लिखे कपल्स हैं उनमें तलाक़ की रेशो जो है उसमें बहुत तेज़ी से इजाफ़ा हो रहा है और मामूली बातों पे झगड़ा होता है, उसके बाद नौबत तलाक़ तक पहुंच जाती है। और जब से ये सोशल मीडिया आया है उस वक्त से ये जो तलाक़ की रेशो है उसमें बहुत ज़्यादा इजाफ़ा हो गया है, क्योंकि तलाक़ की रेशो जो है उसके बढ़ने की मेन वजह यही है कि पहले अगर झगड़ा होता था मियाँ बीवी के दरमियान तो बुज़ुर्ग बैठ के सुलह करवा देते थे और बात जो है वो तलाक़ तक नहीं पहुंचती थी। लेकिन अब हालत ये है कि अगर कोई मामूली से झगड़ा भी हुआ है तो बेटी जो है माँ बाप को व्हाट्सएप पे मैसेज भेज देती है और उसके माँ बाप जो है भाई वगैरह सारे आ जाते हैं और लड़ाई झगड़ा शुरू कर देते हैं और आखिरकार नौबत जो है वो फिर डाइवोर्शन तक पहुंच जाती है। पाकिस्तान के बड़े बड़े शहरों में, जितने भी बड़े बड़े शहर हैं जिसमें ख़ासकर पंजाब में और इसी तरीके से KPK में, इस तरीके से सिंध में, बलूचिस्तान में, तमाम बड़े शहरों में जो फैमिली कोर्ट्स हैं उनका अगर आप तज्ज़िया करें तो सबसे ज़्यादा जो केसेस हैं वो डाइवोर्शन के हैं, खुला के केसेस हैं। अब इसकी मेन वजह ये भी है कि सोशल मीडिया जब से आया है तो इसमें फिर जो हमारी न्यू जनरेशन है वो इसका मिसयूज़ बहुत ज़्यादा कर रही है। मिसाल के तौर पर व्हाट्सएप के ऊपर एक लिंक बना लेना, ताल्लुक़ बना लेना, उसके बाद उसकी शादी कहीं और हो गई तो फिर ज़ाहिर है वो पुराना ताल्लुक़ तो ख़त्म नहीं होता और फिर अल्टीमेटली रिज़ल्ट जो है वो डाइवोर्शन तक पहुंच जाता है। तो मेरी जो है न्यू जनरेशन से ये गुजारिश है कि खुदा के लिए डाइवोर्शन जो है इसका सोचना भी गुनाह है, क्योंकि सबसे नापसंदीदा अमल जो करार दिया गया है वो तलाक़ को करार दिया गया है। तो इस नापसंदीदा अमल से बचें और अपने घर में हमेशा खुश खुर्म रहें। बाकी सबसे अहम बात जो है वो ये है कि एक लड़की, उसकी जब शादी हो जाती है, अपने माँ बाप के घर से रुखसत होती है, शौहर के घर पहुँचती है। अब माँ बाप का जो घर होता है ज़ाहिर है उसका एक सेटअप और होता है। बाप जो है उसने सारी ज़िंदगी मेहनत की, उसने तमाम फैसिलिटीज़ अपने बच्चों को दी। उसके बाद जिस घर में लड़की जाती है तो शौहर का घर जो होता है, शौहर अभी न्यूली अपनी ज़िंदगी स्टार्ट कर रहा है, तो हो सकता है कि वहाँ पर वो सारी फैसिलिटीज़ ना हो। तो जो गर्ल्स या जो लड़कियाँ बर्दाश्त का मादा रखती हैं वो हंसी खुशी वहाँ ज़िंदगी गुजारती हैं और फिर विद द पैसेज ऑफ टाइम अल्लाह ताला उनको भी वो तमाम फैसिलिटीज़ प्रोवाइड कर देता है जिनका ख्वाब उन्होंने देखा होता है। आजकल जो टीवी पर ड्रामे चलते हैं उस पर भी यही टॉपिक ज़्यादातर दिखाए जाते हैं कि तलाक़ एक जगह लव की, एक जगह शादी की, फिर दूसरी जगह चक्कर चलाया हुआ है और इसी तरीके से अल्टीमेटली उसका रिज़ल्ट जो है वो तलाक़ की शक्ल में होता है। ये जो ड्रामे हैं टीवी के ऊपर और ख़ासकर ये जो प्राइवेट चैनल्स हैं उस पर भी इस टॉपिक को बार बार दिखाने की वजह से भी हमारी न्यू जनरेशन जो है वो तलाक़ को एक ड्रामा समझती है। वो समझते हैं शायद ये एक ड्रामा है और प्रैक्टिकल लाइफ में आगे फ्यूचर में हमें कुछ नहीं होगा। हालांकि फ्यूचर में इसके बड़े नेगेटिव एस्पेक्ट्स होते हैं, बड़े साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं और अल्लाह ताला तमाम को इन साइड इफ़ेक्ट से बचाए। बाकी जो बर्दाश्त है, अदम बर्दाश्त, ये भी एक मेन चीज़ है, क्योंकि अदम बर्दाश्त की वजह से भी तलाक़ की रेशो जो है वो दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। हमारी न्यू जनरेशन जो है छोटी छोटी बात पे उनको गुस्सा आ जाता है, उनका BP हाई हो जाता है और जब आपको छोटी छोटी बात पे गुस्सा आएगा फिर ज़ाहिर है गुस्से को अगर आप कंट्रोल नहीं करेंगे तो गुस्से का जो रिज़ल्ट होगा वो बड़ा ख़तरनाक होता है और इसकी रिज़ल्ट की वजह से बाज़ औक़ात तो नस्लें बर्बाद हो जाती हैं। तो ख़ासकर
مثال کے طور پر اگر آپ کے بچے ہو گئے اور بچے ہونے کے بعد بھی اگر آپ کے جھگڑے ہوتے ہیں، اللہ نہ کرے کوئی اس طرح کی نوبت ڈائیورشن تک آتی ہے، تو اس کا پھر اثرات بچوں کے اوپر پڑتے ہیں، اور بچے بیچارے جو ہیں وہ نفسیاتی مریض بن جاتے ہیں۔ وہ گھر میں جب اس طرح کا ماحول دیکھتے ہیں، باپ جو ہے وہ جھگڑا کر رہے ہیں ان کی امی کے ساتھ، یا امی ان کے باپ کے ساتھ جھگڑا کر رہی ہے، تو گھر کا سارا ماحول ڈسٹرب ہوتا ہے، اور بچے جو ہیں وہ پھر آہستہ آہستہ ڈپریشن کا شکار ہو جاتے ہیں۔ وہ پڑھائی پر ان کی توجہ کم ہو جاتی ہے، وہ دن رات یہ سوچتے ہیں کہ جھگڑا امی نے کیا ہے یا ابو نے کیا ہے، قصور کس کا ہے۔ اور پھر وہ اتنے معصوم ہوتے ہیں کہ وہ پھر یہ باتیں بتاتے ہیں، مطلب ننیال میں جا کے، ددیال میں جا کے بتاتے ہیں، تو کیونکہ ان کا معصوم ذہن ہوتا ہے اور وہ بیچارے چاہتے ہیں کہ اس طرح کے حالات پیدا نہ ہوں۔ تو میری نیو جنریشن سے یہ گزارش ہے کہ اپنے اندر برداشت کا مادہ پیدا کریں، کیونکہ برداشت کا مادہ جب آپ پیدا کریں گے تو غصے کو آپ کنٹرول کریں گے، اور جب آپ غصے کو کنٹرول کریں گے تو اس کا رزلٹ یہ ہوگا کہ اس طرح کی نوبت نہیں آئے گی۔ اور بعض ایسے کیسز بھی میں نے ڈائیورشن کے دیکھے ہیں کہ مجھے بعض کا سوچ کے ہنسی آتی کہ یہ کیا ریزن تھی کہ جناب ڈائیورشن لے لی، کیوں ڈائیورشن لے لی؟ وہ جی شوہر سے اس نے کہا کہ میرا موڈ جو ہے پیزا کھانے کا ہے، زنگر برگر کھانے کا ہے، تو شوہر نے نہیں منگوا کے دیا، اس بات پہ جھگڑا شروع ہوا اور نوبت جو ہے وہ طلاق تک آ گئی۔ اب اس میں جو لڑکی ہے، اگر خدا نخواستہ اس کو ڈائیورشن ہو جاتی ہے، لڑکا جو ہے اس کی تو دوبارہ شادی ہو جاتی ہے، لڑکی جو جب اس دوبارہ شادی کرتی ہے تو اس کے اوپر ایک سٹیمپ لگی ہوتی ہے ڈائیورشن کی، پھر اس کو وضاحت دیتے ہوئے بھی مطلب یہ ہے کہ سوچنا پڑتا ہے کہ وجہ کیا تھی، کس وجہ سے طلاق ہوئی تھی۔ اور ہمارا معاشرہ ایسا ہے کہ یہ مردوں کا معاشرہ ہے، وہ پھر یہ سوچتے ہیں کہ اس میں قصور جو ہے وہ یقیناً اس کا ہوگا، عورت کا ہوگا یا اس لڑکی کا ہوگا، کیونکہ مرد جو ہیں یہاں پر ان کو بے گناہ تصور کیا جاتا ہے۔ تو میری تمام اپنے نیو جنریشن سے گزارش ہے کہ خدا کے لیے آپ ہنسی خوشی زندگی گزاریں، آپ اس طرح کے حالات پیدا نہ ہونے دیں کہ خدا نخواستہ نوبت جو ہے وہ طلاق تک پہنچے۔ اب جتنے بھی کیسز فیملی کورٹس میں ہیں، زیادہ تر خلا کے کیسز ہیں، زیادہ تر جو ہے وہ ڈائیورشن کے کیسز ہیں۔ تو ان کیسز کی وجہ سے یہ ٹرینڈ بن گیا ہے کہ چھوٹی چھوٹی بات پہ جھگڑا کیا، پھر عدالت میں چلے گئے، اور جب عدالت میں ہم چلے جاتے ہیں تو پھر دوسری پارٹی انا کا مسئلہ بنا لیتی ہے کہ دیکھیں یہ تو عدالت چلے گئے ہیں، ہماری انہوں نے بےعزتی کر دی، ہماری انہوں نے انسلٹ کر دی، اور پھر وہ کیس پکا ہو جاتا ہے۔ اس انسلٹ کو کلین کرنے کے لیے پھر ڈائیورشنز کے ریٹ جو ہیں وہ دن بدن بڑھتے جا رہے ہیں۔ تو پڑھے لکھے لوگ جو ہیں ان میں زیادہ ریٹ ہے، اتنا یعنی ان پڑھ لوگ جو ہیں ان میں اتنا زیادہ ریٹ نہیں ہے، جو پڑھے لکھے لوگ ہیں ان میں زیادہ ریٹ ہے۔ اور پھر یہ جو ڈرامے ہیں، سوشل میڈیا ہے، لڑکیوں کے جو سونے سونے خواب ہوتے ہیں، کسی ہیرو کو دیکھ لیا، کسی سٹار کو دیکھ لیا، تو ان کے ذہن میں ایک امیج بن جاتا ہے کہ اس کا شوہر بھی اس ہیرو جیسا ہو، اس سٹار جیسا ہو، اور پریکٹیکل لائف میں تو پاسبل نہیں ہوتا۔ اور جب اس کا اصلی شوہر گھونگھٹ اٹھاتا ہے اور لڑکی جب اس کو دیکھتی ہے، وہ نہ تو شاہ رخ خان ہوتا ہے نہ کوئی اور سٹار ہوتا ہے، پھر اسی ٹائم اس کے دل میں جو ہے وہ ایک نفرت جو ہے وہ پیدا ہونا شروع ہو جاتی ہے، اور اس کا رزلٹ الٹیمیٹلی جو ہے وہ ڈائیورشن کی شکل میں پھر نکلتا ہے۔ باقی پاکستانی ڈرامے جو ہیں وہ بھی اس میں بڑا نیگیٹو رول ادا کر رہے ہیں۔ ہر ڈرامے میں طلاق کا ٹاپک ہوتا ہے، اس کے طریقے بتائے جاتے ہیں، اور پھر یہ بھی ساتھ ساتھ دکھایا جاتا ہے کہ ایک شوہر جو ہے اس کے کتنے سکینڈل ہیں، کہاں کہاں اس کا تعلق ہے۔ تو برداشت جو ہے یہ ضروری ہے۔ اگر ہم معاشرے میں برداشت پیدا کریں گے تو ہمارا معاشرہ جو ہے وہ خوشحالی کی طرف جائے گا، اور اگر عدم برداشت ہوگی تو ہمارا معاشرہ جو ہے وہ پھر طلاق کی صورت میں تباہی کی طرف جائے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین ثم آمین۔